बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं व्यूज़ मैटर। मैं हूं मुर्तज़ा डार। वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान कुछ अरसे के बाद वज़ीर आज़म रहेंगे या नहीं रहेंगे, इस पर बहस जारी है और इस हवाले से तमाम तर कोशिशें भी जारी हैं। इंटरनेशनल मीडिया इसको ख़ास तौर पर रिपोर्ट कर रहा है, जिसमें भारतीय मीडिया भी इसको बढ़ा चढ़ा कर पेश कर रहा है। ये होने वाला वाक़या या मुमकिना तौर पर ऐसे होने वाले अमर के बाद क्या होगा पाकिस्तान में, एक तो आज की वीडियो में इस हवाले से बात करेंगे, जानने की कोशिश करेंगे कि क्या पाकिस्तान के वज़ीर आज़म अपने घर जा रहे हैं, अपने ओहदे से हट रहे हैं। साथ ही साथ हम ये भी बात करेंगे कि इस सब बसना के अंदर सुप्रीम कोर्ट जो है वो क्या रोल प्ले कर रही है या क्या रोल प्ले कर सकती है कि वो घर जाएं या ना जाएं। इत्तेहादी जमातें जो उनके साथ मौजूद हैं, जो उनके एलाए हैं, वो उनके साथ हैं अब या वो अपोजिशन कैंप्स में जाके बैठ चुके हैं। इमरान खान एक सरप्राइज देने का जिक्र बार बार कर रहे हैं और उस सरप्राइज के ताने बाने यकीनी तौर पे यहाँ पर मौजूद अपोजिशन से तो जुड़े ही हैं, लेकिन उसके अंदर कुछ ऐसे भी अवामिल शामिल हो सकते हैं जो इंटरनेशनल कुछ चीज़ें हैं जिनको एक्सपोज करेंगे। इसके साथ साथ जो नया सेटअप आने वाला है उसमें कौन सदर होगा, कौन वज़ीर आज़म होगा, कौन फॉरेन मिनिस्टर होगा, बड़े इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट्स हैं जो सामने आ रही हैं और सबको इंटरनेशनल मीडिया कैसे देखता है, इस हवाले से आज की स्टोरी में हम बातचीत करेंगे। सबसे पहले मैं आपको आज की डेवलपमेंट्स, आपको आज की प्रोग्रेस शेयर करता चलूँ। आज कौमी असम्बली का इजलास होना था और उस इजलास की कार्रवाई के मुताबिक आज के दिन इस चीज़ पर बहस होनी थी कि क्या वज़ीर आज़म को घर जाना चाहिए या वज़ीर आज़म को उसके अपोजिट लोगों ने अपना नैरेटिव देना था कि उनको घर नहीं जाना चाहिए। यानी कि अपोजिशन ने उनके खिलाफ एक अदम एतमाद की तहरीक या नो कॉन्फिडेंस मोशन जो है वो पेश किया है, जिसका मकसद ये है कि वोटिंग कराई जाए और वोटिंग के ज़रिए ऐवान को ये क्लियर कर दिया जाए, इस हाउस को ये क्लियर कर दिया जाए कि लार्जर क्वान्टिटी ऑफ पॉलिसी मेकर्स वज़ीर आज़म को वहाँ पर नहीं देखना चाहते, जिसका अदद या जिसका नंबर जो दरकार है पूरे ऐवान में से वो 172 है। यानी 172 लोग अगर कह देते हैं कि वज़ीर आज़म पे हमें एतमाद नहीं है तो वज़ीर आज़म को घर जाना होगा, और इससे कम लोग अगर कहते हैं तो तब यकीनी तौर पर वज़ीर आज़म यहीं पर रहेंगे। अब इस सब असनाक के अंदर हुकूमत से जुड़ी बहुत सारी चीज़ें हैं, इत्तेहादियों से जुड़ी बहुत सारी चीज़ें हैं, अपोजिशन से जुड़ी बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन इस सब में सुप्रीम कोर्ट ज़ाहिर है आप जानते हैं कि अपना रोल प्ले कर रही है। सुप्रीम कोर्ट के पास हुकूमत जाती है, एक सदारती रेफरेंस उनके पास आता है, उस रेफरेंस में 3-4 चीज़ें पूछी जाती हैं, जिनमें सबसे या जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि जो लोग इस सारे मामले के अंदर पार्टी पॉलिसी के बरखिलाफ जाकर वोट डालेंगे, जिस तरह के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नाराज़ या मुनहरिफ अरकान सामने आए और उन्होंने आके कहा कि जी हम अपनी हुकूमत से बिल्कुल नाला हैं, हम प्राइम मिनिस्टर से नाराज़ हैं, उन्होंने हमारा साथ नहीं दिया, उन्होंने हमारी बात नहीं सुनी, उन्होंने हमें फंड्स नहीं दिए और देयर इज़ अ लॉन्ग लिस्ट ऑफ कंप्लेंट्स, चुनाचे हम अब इनके खिलाफ वोट कास्ट करेंगे। और इसका मतलब ये नहीं कि हम अपोजिशन के साथ मिल चुके हैं, हम वैसे ही जो है वो इनके खिलाफ हैं और हम ये मुताद्दिद दफ़ा कह चुके हैं और उन्होंने हमें जो है वो किसी खाते में नहीं लेके हमारी कोई बात नहीं सुनी। अब चूंकि उन्होंने वोट कास्ट नहीं किया, लेकिन उन्होंने वीडियो पे आके एक अपना बयान जो है वो दे दिया है और सिंध हाउस के अंदर वो आपने मनाजिर देखे होंगे जब वो सारे मौजूद थे। इस सारे मामले के ऊपर हुकूमती अरकान का कहना ये है कि ये हॉर्स ट्रेडिंग हुई है, यानी कि इनको पैसे बांटे गए हैं। किसी ने 16 करोड़ कहा, किसी ने 25 करोड़ कहा, किसी ने 10 करोड़ कहा और मुख्तलिफ चीज़ें सामने आई और जिनके ऊपर इल्ज़ाम लगा उन्होंने कहा कि जी ये सारा झूठा इल्ज़ाम है, हम पार्टी पॉलिसी से हट के नहीं कुछ काम कर रहे हैं, हम आइन के मुताबिक कर रहे हैं, आप इसके बाद हमें पार्टी से चाहे निकाल दीजिए। लेकिन इस सब असना के अंदर डिस्क्वालिफिकेशन जो है वो एक ऐसी चीज़ है जो आइन का 63A के अंदर अभी वाज़े होना बाकी है, जिसकी वजह से ये बेंच बनाया गया है, फुल बेंच, जिसकी समाअत जो है कमिंग मंडे तक मुलतवी की गई है और इसी से जुड़े बहुत सारे फैसले हैं और वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान का रहना या चले जाना दोनों चीज़ें जुड़ी हैं। अगर फुल बेंच ये कह देता है कि ये जितने भी लोग हैं ये वोट कास्ट कर सकते हैं, जो कि वो ऑलरेडी कह चुका है, लेकिन इसके साथ साथ अगर वो ये कह देता है कि ये परमानेंट यानी फॉर लाइफ टाइम ये डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे, ये आज के बाद कभी भी किसी भी जमात से कहीं से भी आज़ाद हैसियत में भी इलेक्शन नहीं लड़ सकेंगे, तो ये वो डिसाइसिव फैसला होगा जो यकीनी तौर पर तय करेगा कि वज़ीर आज़म इमरान खान के ख़िलाफ़ ये लोग जाएंगे या ये नहीं जाएंगे। यही वो फैसला है जिसका इंतज़ार इस वक्त इत्तेहादी जमातें कर रही हैं। मौजूदा हुकूमत की इत्तेहादी जमातों में पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ है, इसके साथ साथ MQM है, इसके साथ साथ बलोचिस्तान अवामी पार्टी है
اور GDA ہے. یہ وہ جماعتیں ہیں جو اس وقت چپ کا روزہ لارجلی رکھے ہوئے ہیں. کل آپ جانتے ہیں زرداری صاحب کی بلاول کی ملاقات ہوئی اور اس ملاقات کے اندر انہوں نے MQM کے وفد سے یہ عزم کا اظہار کیا اور MQM کے وفد نے ان سے عزم کا اظہار کیا اور کہا کہ جی ہم اس تحریک میں جو آپ نے شروع کی ہے ہم پرائم منسٹر عمران خان کے خلاف ووٹ کاسٹ کریں گے. میٹنگ ختم ہوئی, معاملات طے پا گئے, دونوں ماضی میں ایک دوسرے کے حریف رہے ہیں, لیکن اس میٹنگ ختم ہونے کے بعد باہر آ کے صرف پاکستان پیپلز پارٹی اور جو شہری رحمان صاحبہ تھیں انہوں نے آ کے ایک میڈیا ٹاک کی اور متحدہ کے لوگ جو اس میڈیا ٹاک کے اندر شامل نہیں ہوئے. کل رات بھی میری اپنے ٹاک شو میں متحدہ کے ایک رہنما سے بات ہو رہی تھی. ان کا کہنا تھا کہ جی ہم نے ابھی اس کا اعلان نہیں کیا, اس کا فیصلہ نہیں کیا. سو متحدہ ہو یا چودھری پرویز الہی یا چودھری شجاعت کی مسلم لیگ کاف وہ ہو یا یہ منحرف اراکین ہو, تمام کی نظریں اس وقت سپریم کورٹ کے اوپر جڑی ہیں اور وہ یہ طے کرنا چاہتے ہیں کہ وہ اپوزیشن کے کیمپ میں بیٹھیں یا وہ حکومت کے ساتھ بیٹھیں, لیکن اس سے قبل پرماننٹ یعنی کہ مستقل ڈسکوالیفیکیشن والی چیز کے اوپر وہ لوگ کلیئرٹی چاہتے ہیں. سو یقینی طور پہ کچھ آنے والے دن انتہائی اہم ہوں گے. 27 تاریخ اتوار کا روز, یہ وہ تاریخ ہے, وہ دن ہے جس دن پاکستان تحریک انصاف نے ایک بڑے جلسے کی کال دے رکھی ہے جس میں انہوں نے کلیم کیا ہے کہ 10 لاکھ سے زائد لوگ یہاں پر آئیں گے. یہی وہ جلسہ ہے جس کے حوالے سے یہ خیال کیا جا رہا ہے کہ ون آف دا بگیسٹ جو ہے یہ جلسہ ہوگا پاکستان کی تاریخ کا, اور اسی جلسے کے اندر پرائم منسٹر آف پاکستان ایک سرپرائز دیں گے. وہ سرپرائز کیا ہو سکتا ہے, اس کے حوالے سے چہ مگویاں ہو رہی ہیں, مختلف حلقوں میں مختلف قسم کے اسکول آف تھاٹ سامنے آ رہے ہیں, لیکن ابھی تک جو لارجر پکچر سامنے آ پائی ہے یا جو کلیکٹیو فائنڈنگ سامنے آ پائی ہے وہ یہ کہتی ہے کہ یا تو وہ اس جلسے کے اندر تھرو ملٹی میڈیا جو ہے وہ کوئی ویڈیو جو ہے پلے کریں گے یا وہ کوئی آڈیو پلے کریں گے. وہ کچھ ایسے اراکین کی ہو سکتی ہے جو ان کے پارٹی کے ہیں لیکن ان سے ناراض ہیں, وہ کچھ اتحادیوں کی ہو سکتی ہے, وہ کچھ اپوزیشن کے لیڈران کی ہو سکتی ہے, وہ کچھ ایسی قوتوں یا ایسے لوگوں کے ساتھ ہو سکتی ہیں جو اسٹیٹ کے مفاد کے خلاف کام کرتے آئے ہیں, جس کی انفارمیشن, جس کی ٹپ بذریعہ انٹیلیجنس جو ہے ایجنسیز یا بذریعہ انٹیلیجنس جو ہے وزیر اعظم تک امپیریکل ایویڈنس یعنی ایک ثبوت کی صورت میں پہنچ چکی ہیں, جس کو وہ عیاں کر دیں گے. ایک سرپرائز آئے گا اور یہ وہ سرپرائزنگ ایلیمنٹ ہوگا جو شاید ایوان کے اندر تو موجودہ حکومت کو اس طرح فائدہ عددی جو ہے وہ برتری نہ دلا پائے, لیکن وہ یقینی طور پہ اس کے بعد ہونے والے پروسیس کے اندر بہت بڑا پولیٹیکل مائلیج وزیر اعظم پاکستان عمران خان کو دے جائے. دوسرا, لوگ خیال یہ کرتے ہیں کہ ممکن ایسا نہ ہو, اس میں کچھ انٹرنیشنل قوتیں ہیں جس کا ذکر پہلے ہو چکا ہے, پرائم منسٹر کر چکے ہیں, فارن منسٹر کر چکے ہیں, اور وہ کہہ چکے ہیں کہ ہمارے پاس ایسے کچھ چیزیں موجود ہیں جس پر ہمیں شدید قسم کی تشویش ہے. ہو سکتا ہے اس کے پیچھے بھارت ہو سکتا ہے اس کے پیچھے امریکہ ہو سکتا ہے اس کے پیچھے کوئی اور قوت ہو. جون سی بھی قوت ہے, اس قوت کے یہاں پر موجود جو قوتیں ہیں, جو ایکٹرز ہیں, جو ریئیکٹرز ہیں, جو اپوزیشن کے اندر لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, ممکن ہے ان سے کوئی رابطہ ہو. کوئی بھی ایسی چیز ہو سکتی ہے جو ملکی سیاست کے اندر بلکہ انٹرنیشنل پیرائے کے اندر بھی ٹینڈنسی رکھتی ہے کسی بھونچال کے آنے کی, جس سے ایک مکمل طور پہ حیرانگی کا عنصر ہوگا اور یہ تمام تر ایفرٹ جو ہے وہ نیوٹرلائز ہو جائے گی, وہ ڈیفیوز ہو جائے گی اور ایک بڑی خبر کے طور پہ, بڑی پیش رفت کے طور پہ چیزیں جو ہے وہ سامنے آئیں گی. اور یہی وہ چیز ہے, یہی وہ امر ہے جو آنے والے بھی جو ٹینیور ہے اس کے اندر بھی پرائم منسٹر عمران خان کو یوں ہی اپنی گدی یا اپنی سیٹ پر براجمان رکھے گی. اب یہ تمام تر چیزیں ان کے اس سرپرائز سے جڑی ہیں جو وہ دیتے ہیں, اور اگر وہ دیتے ہیں جس کا وہ اعلان کر چکے ہیں, اور اگر وہ نہیں دیتے تو یقینی طور پہ پاکستان تحریک انصاف کو یہ چیز ڈینٹ پہنچائے گی. اب اس سب اسنا میں اگر ایک خیال یہ کیا جاتا ہے یا بہت سارے حلقوں میں بحث جاری ہے کہ اگر وزیر اعظم پاکستان عمران خان گھر چلے جاتے ہیں, یہ سارا سیٹ اپ اس طرح نہیں رہتا جس طرح اس کو رہنے کے حوالے سے آج تک یہ ساری کوششیں جاری تھیں یا یہ سیٹ اپ چل رہا تھا, تو اس کے بعد ممکنہ طور پر اگلے سیٹ اپ میں کیا ہوگا. اگلے سیٹ اپ میں جو نام سامنے آ رہے ہیں وہ یہ ہے کہ ملک پاکستان کے وزیر اعظم ہوں گے جناب شہباز شریف صاحب, ملک کے صدر ہوں گے مولانا فضل الرحمان صاحب, اور ملک پاکستان کے فارن منسٹر ہوں گے جناب بلاول بھٹو زرداری صاحب. اب یہ وہ سیٹ اپ ہے جس کے ساتھ ممکنہ طور پر یہ آگے معاملات لے کے چلیں گے, اور جتنے حکومت کے اتحادی اس وقت موجود ہیں ان کو اپنے ساتھ اتحادی انہوں نے شامل کر لیا ہوگا, چنانچہ ان کو بھی اہم وزارتیں اور منصب جو ہے وہ ملیں گے. اب یہ ایک متنجن سا ہے جو بن جائے گا, اور اس کے اندر بہت ساری جماعتیں ہیں اپارٹ فرام PTI جو مل جائیں گی, جو بیٹھ جائیں گی, کیونکہ اب بھی PTI کے ساتھ 4-5 ایسی جماعتیں ہیں جنہوں نے اپنے اپنے کیمپس میں کچھ نہ کچھ پاکٹس لے رکھی ہیں, لیکن اس کیمپ کے اندر وہ لوگ شامل ہوں گے جو سارے
پاور شیئرنگ کے اندر کچھ زیادہ کمپرومائزز نہیں کرتے. اب وزیر اعظم اگر ممکنہ طور پر بن جاتے ہیں، شہباز شریف تو کہنے والے یہ بھی کہتے ہیں کہ وہ اس چیز سے خوش نہیں ہیں، وہ انکمفرٹیبل نہیں، اور وہ چاہتے ہیں کچھ اس قسم کی چیز نہ ہو، کیونکہ یہ جتنا بھی ٹینیور رہ چکا ہے اس ٹینیور کے اندر ایک تو اپنے گلے وہ سارا جو ہے وہ اس ٹینیور کا کام لیں گے، اس کی اچھی چیزیں بھی اور اس کی بری چیزیں بھی، اور اس سب کے اندر ان سب کو ایکولی شیئر کرنا اور ان سے کام کروانا اور پروو کرنا اور ڈیلیور کرنا کہ جی ہم زیادہ اچھے پرفارمر ہیں، وہ یقینی طور پہ ایک بہت چیلنجنگ کام ہوگا. اور اگر وہ نہ ہو سکا کچھ بھی تو وہ اگین پاکستان تحریک انصاف کو پولیٹیکل مائلیج دے جائے گا. بہرحال چیزیں اور صورتحال جو ہے وہ بڑی تیزی سے بدل رہی ہے. آنے والا ایک ہفتہ یقینی طور پہ بڑی اہمیت کا حامل. ہم کوشش کریں گے بدلتی ہوئی صورتحال کے حوالے سے آپ کو یوں ہی اپڈیٹ رکھیں. اپنا خیال رکھیں، دعا میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.